السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہ مؤذن صاحب ایک ہی مسجد میں تقریباً 40 سال سے اذان دے رہے تھے. 1 سال سے ان کی طبیعت خراب ہے. ابھی رمضان المبارک میں جب اذان دیے تو کافی رونے لگے. آگے وہ منظر دیکھ سکتے ہیں. اس سے پہلے گزارش یہ ہے کہ آپ جہاں کہیں سے بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ کے علاقے میں مسجد کے مؤذن صاحب ہوں یا امام صاحب، مکتب میں پڑھانے والے ہوں یا مدرسے کے استاد، ان کا پورا پورا خیال رکھیں. Love.